بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک صحابی کی اسم آدم والی دعا۔ بعض اہل علم حضرات نے حسب ذیل دعائیہ کلمات کو اسم آدم قرار دیا ہے اور حدیث سے قوی سند پیش کی ہے، جو یہ ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں مسجد نبوی میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد اس نے دعا مانگی، اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم انی اسألک۔ ترجمہ: یا اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، بے شک تو ہی تعریف کے لائق ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو بڑا احسان کرنے والا بہت بڑا مہربان ہے، آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے، اے بزرگی اور کرم کے مالک، اے زندہ، اے ہمیشہ قائم رہنے والے، بے شک میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یوں دعا کرتے سنا، اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک یا حنان یا منان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ فرمایا: یہ اللہ کا وہ اسم اعظم ہے کہ جب اس سے پکارا جائے، اجابت کرے یا جب مانگا جائے عطا فرمائے۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ رحمان کی تفسیر کرتے ہوئے تحریر کیا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مقبول ایک دعا ہے، یہ الفاظ بھی ہیں کہ یا حی یا قیوم، یا بدیع السماوات والارض، یا ذا الجلال والاکرام، لا الہ الا انت برحمتک استغیث واصلح لنا شائنا کلہ ولا تکلنا الی انفسنا طرفہ عین ولا احد منہ۔